हेलो फ्रेंड्स, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्ते, वेलकम बैक टू अवर चैनल इलाही रिएक्शन। आज अपने चैनल पर लेकर आए बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो पे रिएक्शन, जिसमें हम रिएक्ट करने वाले हैं प्रॉफिट मोहम्मद की ईरान पर्शिया के बारे में पेश गोई, हिस्ट्री ऑफ ईरान, मुफ्ती तारिक मसूद जी। तो आज तारिक मसूद जी से हम ईरान का पूरा सुनने वाले हैं कि प्रॉफिट मोहम्मद भी ईरान के बारे में पहले ही शायद कुछ लिख कर चले गए या कुछ प्रिडिक्ट करके चले गए हैं। लेट्स सी आज की वीडियो के अंदर क्या कुछ खास जानने को मिलता है, फिर इसके बारे में बात करेंगे। हदीस से ये पता चलता है, हमें सही हदीस से पता चलता है कि कुर्ब क़यामत में जब मुसलमान बहुत कस्मा पुरसी में होंगे तो खुरासान से लश्कर उठेगा। खुरासान ये अफगानिस्तान और ईरान का हिस्सा। अच्छा। ओह। इस इलाके को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में खुरासान कहा जाता है, जिसमें कंधार भी आता है, ईरान का भी हिस्सा आता है इसमें। तो यहाँ से लश्कर उठेगा, मुजाहिदीन लड़ेंगे बहुत बड़ी तादाद में, दुनिया में जिहाद होगा क्योंकि मुसलमान जुल्म की चक्की में पिस के तंग आ चुके होंगे। और लड़ते लड़ते हदीस में आता है इतनी बड़ी बड़ी लड़ाइयाँ होंगी कि एक तिहाई मुसलमान शहीद हो जाएंगे उसमें, एक तिहाई मुजाहिदीन सॉरी जो लड़ने वाले होंगे, और एक तिहाई जो होंगे वो मैदान जंग से भाग जाएंगे, और एक तिहाई को अल्लाह फतह अता फरमाएगा। तो जो एक ओह माय तिहाई मैदान जंग से भाग जाएंगे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उनकी तौबा कभी कबूल नहीं होगी। जो एक तिहाई शहीद हो जाएंगे वो अफजल तरीन शुहदा होंगे उस वक्त के, और एक तिहाई को अल्लाह ताला गलबा अता फरमाएंगे। एक वाक़या तो हमें कुर्ब क़यामत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये मिलता है, सही हदीस से। दूसरा हमें ये मिलता है कि कुर्ब क़यामत ही में मुसलमान कसम पुरसी का शिकार होंगे। इन तो तलाश करेंगे हजरत महदी को, क्योंकि हजरत महदी वो शख्सियत हैं जिन पे तमाम नेक लोग जमा हो जाएंगे और वो मुसलमानों की मैदान जंग में कमांड करेंगे, जिहाद में कमांड करेंगे। अच्छा। तो उनको बैतुल्लाह में तलाश किया जाएगा। यार वो ये सब हजरत कुछ पहले से ही वो लिखा हुआ है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद में होंगे, और लोग उनको पहचान लेंगे, अहलुल्लाह पहचान कर उनको अपना अमीर बनाएंगे, और उनकी क़यादत में फिर लड़ाई और जिहाद शुरू होगा। और ये लड़ाई जब दिमिश्क में लड़ाई हो रही होगी तो दिमिश्क में असर की नमाज के वक्त हजरत महदी, मैंने जो ये कहा कि दिमिश्क में लड़ाई हो रही होगी, मकसद ये नहीं है कि दिमिश्क कोई मैदान जंग बना हुआ होगा, मकसद ये है कि वो मुजाहिदीन का लश्कर दिमिश्क में होगा असर की नमाज के वक्त। लड़ाई चाहे किसी अच्छा। और मैदान में हो रही हो, लेकिन हदीस में हमें दिमिश्क का तस्करा मिलता है। तो दिमिश्क में हजरत शाम का तस्करा मिलता है, और जो कराइन हमें मिलते हैं वो दिमिश्क की एक खास मस्जिद है। वो मस्जिद हजरत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब और मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब ने उसको हाईलाइट भी किया, लेकिन वो यकीनी नहीं है। ये खूब समझे, उन्होंने उसका भी तबसरा किया है कि इसके बारे में कोई यकीन नहीं है। तो हजरत महदी असर की नमाज पढ़ा रहे होंगे, लोग इमामत में आपके पीछे खड़े होंगे, यहाँ तक कि मस्जिद के मीनार पर आज भी वो मीनार मौजूद है, जिसके बारे में गालिब गुमान है कि ये वो मीनार है जहां हजरत ईसा अलैहिस्सलाम नाजिल होंगे। गालिब गुमान के दर्जे में कहा जा सकता है, वरना फिर उसी के अड़ोस पड़ोस में कोई मस्जिद होगी। मेरा अगर शाम जाना हुआ तो इंशाल्लाह मैं इरादा है कि मैं व्लॉग में उस मस्जिद का भी तज़किरा करूंगा, उस जगह का भी तज़किरा करूंगा। लेकिन मैं पहले ये बात बता दूं कि वो 100% यकीनी नहीं है। ऐसा ना हो कि उस मस्जिद के मीनार पे चढ़ के लोग जो है वो उसके कोई मीनार को ही चाटना शुरू कर दें तबर्रुक के तौर पे। तो असर हाँ, की लोग नमाज का ऐसा टाइम करते हैं। होगा, हजरत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरिश्तों के कंधों मीनार पे को हाथ रख चाटना। के नीचे उतरेंगे नमाज के टाइम पे, यानी आसमान से मीनार तक आएंगे, और फिर मीनार से आपके लिए सीढ़ियां लगाई जाएंगी। सीढ़ियों के जरिए मीनार से नीचे उतरेंगे और लोग उनको पहचान लेंगे। हजरत महदी उनको इमामत के लिए आगे करेंगे कि आप अल्लाह के एक पैगंबर हैं, आप नमाज पढ़ाइए। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम उन्हीं को आगे रखेंगे, और इस तरह का मफहूम है हदीस में कि अल्लाह ने इस काम के लिए आपको ही मुंतखब किया। क्या मतलब, ये इमामत इस उम्मत का हक है। तो हजरत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जो काम होगा वो जिहाद है, और यहूदियों से इंतकाम लेना, क्योंकि यहूदियों ने अपने ख्याल में हजरत ईसा को कत्ल किया था। तो अल्लाह ने यहूदियत ही के खात्मे के लिए और दज्जाल के खात्मे के लिए ईसा इब्ने मरियम को नाजिल किया है। हजरत महदी से पहले ही दज्जाल जाहिर हो चुका होगा। दज्जाल के बारे में हदीस में आता है कि हर पैगंबर ने अपनी उम्मत को दज्जाल के फितने से डराया है। अच्छा, ये दज्जाल एक ऐसी शख्सियत है जिसका यहूदी इंतजार हमसे ज्यादा कर रहे हैं, क्योंकि यहूदी उसको अपने लिए निजात दहिंदा समझते हैं। जबकि हदीस में आता है कि दज्जाल काणा होगा और उसका खुदाई का दावा होगा, उसके पास कुछ ऐसी ताकतें होंगी कि मुर्दे को जिंदा कर दे, जिंदा को मार दे। एक तरफ उसके बाग होगा, एक तरफ उसके आग होगी। जो उस पर ईमान लाएगा उसको आग में दाखिल, उसको बाग में हाँ, दाखिल हमने करेगा, बहुत सारी और जो उस वीडियोस पर देखी ईमान हैं नहीं लाएगा दज्जाल उसको की, आग में दाखिल कैसी करेगा। सारा और फिजिक रसूलुल्लाह कैसा होगा सल्लल्लाहु अलैहि उसका। वसल्लम ने फरमाया उसकी जो आग है हकीकत में वो जन्नत का बाग होगा, और हम्म। उसका जो बाग है हकीकत में वो जहन्नम की आग होगी। तो जो नबी की बातों पे यकीन करते हैं वो दज्जाल के फितने से महफूज रहेंगे। और हदीस में सूरह कहफ की भी तिलावत का हुक्म है। जुम्मे के दिन जो कहफ की तिलावत करता है, अल्लाह उसको दज्जाल के फितने से बचा महफूज रखता है। लेता अब आप है। देखें ये हाँ, सूरह कहफ में दैट्स ही ट्रू। क़यामत की अलामात का तज़किरा है ना, तो शायद इसी वजह से जो, क्योंकि जो सूरह कहफ पढ़ता रहेगा वो याजूज माजूज के वाक़यात भी पढ़ता रहेगा और अल्लाह की कुदरत के वाक़यात भी पढ़ता रहेगा। तो दज्जाल के फितने से अल्लाह उसको इस बरकत से बचा के रखेंगे, फितने से महफूज रखेंगे। तो वो ऐसी ऐसी ताकतें दिखाएगा, बेवकूफ़ लोग उस पर ईमान ले आएंगे। हदीस में आता है कि काणा कभी भी खुदा नहीं हो सकता, नहीं उसकी तो एक आंख होगी नहीं।
لیکن بیوقوف لوگ اس کے یہ کچھ ظاہری کمالات دیکھیں گے، یہ نہیں دیکھیں گے کہ یہ تو شکل بھی اس کی اچھی نہیں ہے، یعنی خدا کم از کم جمال والا ہوتا ہے نا، یہ تو ہے بھی کانا، اور اس کے بڑا بڑا کافر بھی لکھا ہوا ہوگا واضح طور پر، جس سے پتہ چلے گا. لیکن احمق اور بیوقوف لوگ جیسے روحانی عامل کو کچھ شعبدے دیکھ کر ان پہ سے متاثر ہو جاتے ہیں نا، ہاں روحانی عاملوں کے شعبدے دیکھ کے، تو ایسے ہی دجال کے شعبدے دیکھ کے متاثر ہوں گے. تو بہت لوگوں کو، خلقت کو، بہت بڑی امت کو گمراہ کرے گا دجال. اہل اللہ کو اللہ تعالیٰ اس کے فتنے سے محفوظ رکھے گا. پھر حضرت عیسیٰ ابن مریم جب نازل ہوں گے تو وہ دجال کو قتل کریں گے. حدیث میں آتا ہے کہ نیزے کے ذریعے گھوڑے پہ بیٹھ کے قتل کریں گے. علماء نے اس حدیث کا دو مطلب بیان کیے ہیں کہ یا تو اس کا مطلب یہی ہے کہ واقعی گھوڑے پہ بیٹھیں گے، نیزہ استعمال کریں گے، اور زمین جو ہے وہ اتنی پہلے اس سے جنگیں ہو چکی ہوں گی کہ لوگ دوبارہ تلواروں گھوڑوں کی طرف آ جائیں گے. اس بات کا امکان ہے، ہر ملک ایٹمی طاقت بن چکا ہے، تو اگر یہ ایٹم بم سارے ملک آپس میں چلا دیں تو ہم دوبارہ گدے گھوڑوں والی زندگی پر آ جائیں گے. سچ میں ٹیکنالوجی ساری تباہ و برباد ہو ختم جائے ہو گی، جائے گی. انسان کی ترقی. تو اس بات کا بھی امکان ہے کہ کوئی اس سے پہلے ہو سکتا ہے کوئی ایسی جنگ عظیم ہو کہ انسانیت دوبارہ پہاڑوں پتھروں کے دور میں آ جائے. لیکن ظاہر یہ معلوم ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کلام کیا ہے، ظاہر ہے اس دور کے لحاظ سے جو لوگوں کے جہاں تک جو لوگوں کی مینٹل اپروچ ہے وہاں تک، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم میزائل یا اور ٹینکوں کا تذکرہ کرتے تو کیا سمجھ میں آتا؟ تو گھوڑے سے مراد ہے جو اس زمانے کا گھوڑا ہوگا، اور نیزے سے مراد ہے اس زمانے کا جو اسلحہ ہوگا، کیونکہ نیزہ نبی کے دور کا ایک مناسب اسلحہ تھا اور گھوڑا نبی کے دور کی میدان جنگ کی ایک مناسب سواری تھی. تو اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ہو سکتا ہے عیسیٰ ابن مریم نیزے کے بجائے کلاشنکوف کا استعمال کر لیں. تو یعنی وہ نیزہ جو ہے وہ اس کلاشنکوف کی، یا جو بھی اسلحہ اس وقت حضرت عیسیٰ ابن مریم استعمال کریں گے، اس کی ایک تعبیر ہے. تو اس کا بھی پورا پورا امکان ہے. تو ہمیں بہرحال اتنا ایمان ہمارے لیے ضروری ہے کہ دجال کو قتل کرنے والی جو ذات ہے، جو شخصیت ہے، وہ عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلاۃ والسلام ہے. تو حضرت عیسیٰ کے ذریعے اللہ تعالیٰ دجال کو قتل کریں گے، اور حضرت عیسیٰ کی قیادت میں زبردست جہاد ہوگا. حدیث میں آتا ہے کہ عیسیٰ ابن مریم اس دنیا کو امن سے بھر دیں گے. اتنا امن ہو جائے گا اور اتنی مالی فراوانی ہوگی، اتنی مالی، کیونکہ دنیا میں مال بہت ہے، ڈسٹریبیوشن صحیح نہیں ہے، جو تقسیم ہے نا مال کی وہ ظالمانہ ہے، جس کی وجہ سے غریب غریب سے غریب تر ہے، امیر امیر سے امیر تر ہے. حضرت عیسیٰ ابن مریم ایسا نظام قائم کریں گے کہ جس سے مال کی صحیح تقسیم، اور لوگ اٹھیں گے، زکوٰۃ کا مستحق تلاش کریں گے، اور لوگوں کو زکوٰۃ کا مستحق نظر نہیں آئے گا. غریب تلاش کرنا مشکل ہو جائے گا. یعنی ایک آدمی، حدیث کے مفہوم ہے کہ زکوٰۃ لے کے گھومتا رہے گا اور اس کو کوئی غریب نہیں ملے گا. اتنی مالی فراوانی ہو جائے گی. پھر ترمذی کی روایت میں آتا ہے کہ اللہ کی طرف سے برکتیں ایسی نازل ہوں گی کہ بڑے بڑے انار پیدا ہوں گے، بڑے بڑے انگور پیدا ہوں گے، زمین اپنی برکتیں کھول دے گی. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام خنزیر کو بھی دنیا سے ختم کر دیں گے، جنت دھرتی پہ ہی ہو جائے خنزیر کی نسل کو ختم کر دیا جائے گا. وَيَضَعُ الْجِزْيَةَ، اور جزیہ کا نظام ختم. اما الاسلام و اما السیف، یا تو تلوار یا اسلام، اس کے علاوہ نہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے جس مقصد کے لیے دنیا میں بھیجا تھا، اس مقصد کی جو تکمیل ہے وہ عیسیٰ ابن مریم کے ذریعے. باقی اس میں حکمتیں کیا ہیں، اس پر میرے الگ سے بیانات موجود ہیں کہ اللہ نے حضرت عیسیٰ ابن مریم کا انتخاب کیوں کیا اس کام کی تکمیل کے لیے، اسی امت میں کوئی کیوں منتخب نہیں کر لیا، یا یہ کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے ذریعے پوری دنیا میں اسلام کو غالب کر دیا جاتا. اس میں کیا حکمتیں ہیں، اس پر میرے الگ سے بیانات موجود ہیں. ابھی تو میں کوشش کرتا ہوں کہ تفسیر سے میں جو ٹو دا پوائنٹ بات ہے اس سے یہاں اس لیکچر میں نہ ہٹوں. تو اسی وقت حضرت عیسیٰ ابن مریم اس کو یاجوج ماجوج کو قتل کریں گے اور دنیا انصاف سے بھر جائے گی. اور اللہ تعالیٰ نے جو پیغمبروں کو دنیا میں بھیجا تھا اس کا مقصد کیفیت اور کمیت دونوں لحاظ سے حاصل ہو جائے گا. اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ دنیا میں زوال شروع ہوگا، اور پھر جب پوری دنیا کے لوگ زوال کا شکار ہوتے ہوتے کفر کی طرف جائیں گے، گناہوں کی طرف. اور حدیث میں آتا ہے جب تک ایک شخص بھی اللہ کا نام لینے والا ہوگا اس دنیا پر قیامت نہیں آئے گی. یہاں تک کہ آخری شخص جب دنیا سے اٹھے گا جو اللہ کا نام لیا یہ کرتا لائن تھا، ہم نے بہت اس کے بعد سارے اللہ تعالیٰ بیانوں میں بھی سور سنی. پھونکیں گے، جبریل کو حکم دیں گے سور پھونکنے کا، اور اس دنیا کو تباہ و برباد کر دیا جائے گا. تو آگے قرآن کہتا ہے وَنُفِخَ فِي الصُّورِ، اور پھر سور میں پھونکا جائے گا. فَجَمَعْنَاهُمْ جَمْعًا، پھر ہم ان تمام انسانوں کو جمع کر دیں گے. وَعَرَضْنَا جَهَنَّمَ يَوْمَئِذٍ لِلْكَافِرِينَ عَرْضًا، اور قیامت کے دن ہم جہنم کو یومئذ، جس دن ایسا ہوگا، یعنی جس دن سور پھونکا جائے گا، یہ دوسرا سور مراد ہے، للکافرین عرضا، کافروں کے سامنے پیش کر دیں گے. الذین کانت اعینہم فی غطاء عن ذکری، یہ وہ لوگ ہیں جن کی آنکھیں میری یاد سے پردے میں پڑی ہوئی تھیں، یعنی میری یاد کی چیزیں ان کو نظر ہی نہیں آتی تھیں، غفلت میں پڑی ہوئی تھی جن کی آنکھیں. وَكَانُوا لَا يَسْتَطِيعُونَ السَّمْعَ، اور یہ سننے کی صلاحیت بھی نہیں رکھتے تھے، نہ حق بات سنتے تھے نہ حق دیکھتے تھے، بس اپنے خواہشات کی جو چیزیں ہیں وہ ان کو اچھی لگتی تھیں اور وہی ان کو سمجھ میں آتی تھیں.
تو یہ ہمارا رکوع الحمدللہ کمپلیٹ ہو گیا. اس رکوع میں ہمیں بہت سارے اسباق ملتے ہیں. میں نمبر وار اس کو مختصراً بیان کر دیتا ہوں. پہلی بات تو یہ کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کیسے کیسے بادشاہ دنیا میں بھیجے ہیں اور کتنے پاورفل بادشاہ. حضرت ذوالقرنین کا نام ہی قرن والا, 2 کناروں والا. زمین کے بہت بڑے حصے کو حضرت ذوالقرنین نے فتح کیا. اور ذوالقرنین. اللہ کے نیک بندے کیسے اللہ کے راستے میں لڑتے رہے ہیں. تو یہ جو لوگ بیٹھ جاتے ہیں نا بس عبادت کرو اور لڑائی وڑائی اسلام میں ہے ہی نہیں, یہ دنیا میں کوئی بھی عقل مند اس نظریے کا حامی نہیں ہوگا. تو طاقت اور قوت کی اسلام میں بہت زیادہ اہمیت ہے. اس سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اپنے ملک کی, خاص طور پر اسلامی ملک کی جو فوجی قوتیں ہیں, جو فوجی طاقتیں ہیں, ان کی ہمیں قدر کرنی چاہیے. کیونکہ اگر کوئی بھی ملک عسکری لحاظ سے کمزور ہو جائے, کیونکہ اللہ تعالیٰ تو جو عسکری لحاظ سے طاقتور قومیں تھیں اللہ نے ان کا کتنا تذکرہ کیا. ہاں وہ اللہ کے باغی نہ ہو. تو اسلامی ملک میں کوئی بھی اسلامی کنٹری ہے, چاہے سعودی عرب ہے, چاہے پاکستان ہے, چاہے ترکی ہے, کوئی بھی اسلامی کنٹری ہے, اس کی فوج کی قدر کرنی چاہیے, کیونکہ اسی کی وجہ سے ملک کا بارڈر محفوظ ہوتا ہے. سچ میں. اگر مسلمان عسکری لحاظ سے کمزور ہونا شروع ہو جائیں تو کافر ہمیں گاجر مولی کی طرح کاٹنا شروع کر دیں, اسلام دشمن قوتیں ہمیں کھا جائیں, ختم کر دیں ہمیں کھا کے. تو نیک قوتوں کو اپنی بقا کے لیے ہمیشہ سے ایک اسلحے کی اور طاقت کی ضرورت رہتی ہے. اس کی اہمیت اسلام میں بہت زیادہ ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد کتنے بڑے بڑے جنگی کمانڈر پیدا ہوئے. ذوالقرنین کا اللہ نے کیسا تذکرہ کیا. ذوالقرنین کی عبادت کا اچھا کہیں بھی تبھی تذکرہ نہیں, حالانکہ وہ بڑے عبادت پاکستان گزار بھی آرمی بھی تھے. کافی زیادہ داؤد علیہ اسٹرانگ السلام ہے کی کیونکہ عبادت ان کا کے آئی تذکرہ تھنک یہ بھی ہے, سب ان چیزیں کی لکھی تلوار ہوئی اور ہیں ان طاقت کے کا اس میں. تذکرہ بھی ہے. تو اللہ تعالیٰ جہاں عبادت کا تذکرہ کرتے ہیں تو طاقت اور قوت کا بھی تذکرہ کرتے ہیں. اس سے عسکری لحاظ سے اپنے آپ کو مضبوط کرنے کی اہمیت کا ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اسلام میں اس کی بڑی اہمیت ہے. کسی بھی اسلامی ملک کی فوج کا مورال کسی بھی لحاظ سے ڈاؤن نہیں ہونا چاہیے, اور عسکری لحاظ سے وہ کسی بھی لحاظ سے کمزور نہیں ہونی چاہیے. اور اس کو چاہیے کہ اعدوا لهم ما استطعتم من قوہ پر عمل کرے, کہ قرآن کہہ رہا ہے روز بروز اپنی طاقت اور قوت میں اضافہ کرنے کی کوشش کرو. اس سے مسلم قوم کو کبھی بھی غافل نہیں ہونا چاہیے, اور کوئی بھی ایسا کام جس سے مسلمان قوتیں اور طاقتیں کمزور ہونا شروع ہو جائیں, اس کام سے ہمیں بچنا چاہیے. دوسری بات ہمیں یہ پتہ چلی کہ اللہ تعالیٰ نے اہل اسلام کے ذمے پوری دنیا کی ذمہ داری لگائی ہے, کسی ایک ملک کی نہیں. جتنے بھی پیغمبر آئے ہیں جب وہ دنیا فتح کرنا شروع کی ہے تو کہیں رکے نہیں ہیں وہ کہ بھئی یہاں تک, اس سے آگے نہیں جانا. ان کی صلاحیت ہی ختم ہو گئی ہو, وسائل ہی ختم ہو گئے ہو تو الگ بات ہے. تو پوری دنیا ہے جس میں اللہ کے دین کو غالب کرنا ہے. اب اس کا طریقہ کیا ہوگا, ظاہر ہے جو جس زمانے میں سوٹیبل طریقہ ہو وہ اختیار کیا جائے گا. تو حضرت ذوالقرنین پہلے انتہائی مشرق کی طرف گئے ہیں جہاں سورج نکلتا ہے, تو وہاں سے جہاں سے آبادی شروع ہو رہی ہے, اور ان کا خیال تھا کہ اب آگے آبادی نہیں ہے, تو پھر جا کے اسٹاپ کیا ہے. مغرب میں بھی ایسے ہی, شمال میں بھی ایسے ہی. تو ہمیں جب دیکھتے ہیں کہ جب صحابہ کرام نے دنیا فتح کرنا شروع کی ہے تو ہمیں مسلمان کمانڈروں میں بھی ایسے واقعات ملتے ہیں کہ وہ علاقے فتح کرتے کرتے سمندر کے کنارے پہنچے, اور انہوں نے سمندر کو دیکھ کے کہا کہ تیرے آگے بھی آبادی ہوتی نا تو ہم اللہ کا کلمہ وہاں بھی بلند کرتے. یہ کیا دور تھا بات ہے. مسلمانوں کا, اور یہ عیسیٰ ابن مریم دوبارہ پھر وہی کریں گے, پوری دنیا کو فتح کریں گے. تو حضرت ذوالقرنین کے اس واقعے سے پتہ چلتا ہے کہ پوری جذبہ دنیا کی دیکھو, ذمہ مطلب داری اللہ نے اتنی پیاری ہمیشہ سے باتیں بولی انہوں نے. اہل اللہ پہ لگائی ہے, اور وہ پوری دنیا میں اللہ کے دین کو غالب کرنے کی کوشش میں ہمیشہ سے لگے رہے ہیں. تیسری بات ہمیں پتہ چلتی ہے کہ اسباب اور وسائل کی اہمیت. حضرت ذوالقرنین نے جب اتنا پہاڑوں کے بیچ میں اتنا یعنی لوہے کی پلیٹیں لگا کے تانبا پگھلا کے آہنی دیوار بنائی ہے تو خوش ہوئے ہیں, ہذا رحمت من ربی, یہ میرے رب کی رحمت ہے. تبھی تو اللہ کا شکر ادا کیا نا, خوشی پہ شکر ادا کیا جاتا ہے. تو اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ سائنس اور ٹیکنالوجی, دیکھیں یہ کام ٹیکنالوجی کے بغیر ممکن نہیں تھا. تبھی تو اس قوم نے کہا نا ذوالقرنین سے کہ ہم پیسے آپ کو دیں گے, لیکن ہمارے پاس وہ وسائل نہیں ہے, وہ ٹیکنالوجی نہیں ہے ہمارے پاس. اور بظاہر ایسا لگتا ہے کہ ان کے پاس لوہا بھی تھا, تانبا بھی تھا, کیونکہ حضرت ذوالقرنین اب یہ تو نہیں ہے نا کہ زمین کے مشرق کی طرف دوبارہ لوہا جمع کرنے گئے ہوں, تو وہیں سے جو کچھ ہوگا نکالا ہوگا. تو وسائل اس قوم کے پاس تھے, ٹیکنالوجی نہیں تھی کہ اس لوہے کو اور اس تانبے کو یوز کیسے پگھلا کے کرنا ہے. دونوں پہاڑوں کے بیچ میں پلیٹیں کیسے بنانی ہے اور ان کو کیسے ان کے کنیکٹ بیچ میں تانبا کر کے کہانی دیوار بنائی ہے, یہ ٹیکنالوجی ان کے پاس نہیں تھی. تو اس سے ہمیں ٹیکنالوجی کی ویلیو کا بھی پتہ چلتا ہے. آج مسلمان اس میں بھی بہت پیچھے چلے جا رہے ہیں اور اس کو مذہب سمجھنا شروع کر دیا ہے, یہ بات بھی غلط ہے. حضرت ذوالقرنین نے اتنی طاقت اور قوت کا استعمال کیا اور اتنے زبردست طریقے سے اس وقت جو بھی اس سوٹیبل ٹیکنالوجی تھی اس کا استعمال کر کے دو پہاڑوں کے بیچ کے راستے کو بند کر دیا, اور اس پہ خوشی منائی حضرت ذوالقرنین نے. یہ نہیں کہا کہ بھئی اس سے کچھ بھی نہیں ہوتا, اصل میں تو بس انسان کو چاہیے کہ وہ اللہ اللہ کیا کرے بیٹھ کے, اور یہ کیا اللہ سے بس مدد مانگو, اللہ ہی. یاجوج ماجوج کے بارے میں ان کو کہہ دیتے ہیں ذوالقرنین کہ تم سب رات کو تہجد میں اٹھ کے دعائیں مانگو, اللہ یاجوج ماجوج سے تمہیں بچا لے گا. نہ حضرت ذوالقرنین نے کہا دعائیں بھی مانگو, یقیناً حکم دیا ہوگا دعائیں مانگنے کا,
लेकिन हम पूरे असबाब और वसाइल इस्तेमाल करेंगे, लोहे की प्लेटें बनाएंगे, तांबे को पिघलाएंगे, ऊपर चढ़ाएंगे और इस तरह से पूरी मजबूत दीवार बनाएंगे। आज मुसलमान हाथ पे हाथ रख के बैठ गया है और वजीफों में और जो है बस वो चंद सुबह शाम के वजीफे पढ़ के वो समझता है कि सारी दुनिया के सारे मसाइल का हल इससे हो जाएगा। ऐसा नहीं है, आपको बहुत ज्यादा तरक्की करनी है, बहुत ज्यादा असबाब व वसाइल में आपको गैर मुस्लिमों से आगे निकलना है। जैसे कि कुरूर ऊला का मुसलमान निकला था, तभी अल्लाह ने उसके लिए दुनिया में फुतुहात के दरवाजे खोले थे। तो खोले अल्लाह थे, हमारे लिए हाँ। फुतुहात के दरवाजे जब ही खोलेगा जब हम इबादत के साथ साथ साइंस और टेक्नोलॉजी के मैदान में भी आगे बढ़ने की कोशिश करें। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग थी। मतलब जैसे-जैसे उन्होंने 2-3 चीज़ें के टॉपिक के बारे में बात की। सबसे पहले ईरान की बात करी, फिर कयामत की बात करी। कयामत के बारे में जो-जो उन्होंने दज्जाल के बारे में जो-जो चीज़ें बताई ना, वो हम बहुत सारी वीडियोज़ के अंदर ऑलरेडी सुन चुके हैं। पर हज़रत ज़ुल्करनैन के बारे में आज हमने शायद पहली बार सुना। मैंने इनके बारे में कभी पहले ज़िक्र नहीं सुना और उनकी बादशाही में क्या-क्या हुआ, उनके क्या थॉट्स थे, वो सारी चीज़ें आज मुफ्ती तारिक मसूद जी ने हमें बताई। बहुत अच्छा लगा आज का बयान। आई थिंक हम कह सकते हैं कि इस बयान के अंदर उन्होंने एक फटकार भी लगाई है कि खाली जो है इबादत करने से ही काम नहीं बनेगा, हमें वक्त के साथ भी चलना पड़ेगा। जो साइंस, जो टेक्नोलॉजी आज के युग में चल रही है, हमें उसे भी फॉलो करना पड़ेगा। क्योंकि जिस तरीके से आई थिंक आप जहाँ रहते हैं, आपको अपनी कौम के बारे में ज़्यादा पता होता है, तो उन्होंने अपनी कौम की तरफ इशारा करते हुए कहा कि आज की कौम जो है वो इस तरफ बिल्कुल ध्यान नहीं दे रही। तो आई एम श्योर कहीं न कहीं ये चीज़ें जो है एक मैसेज के रूप में भी काम कर रही हैं। हमें आज का बयान काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है। इस बयान को लाइक और शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और हम मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए ओके ओके, बाय। बाय।